وہ کہتے ہیں یہ جو بارہ ریفیجیز کی نشستیں ہیں اسمبلی میں یہ ربڑ کی رہے ہیں یہ لوگ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اور بار بار کھڑے ہوئے ہیں یہ کسی ایک نہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھٹو زندہ ہے نہ یہ کہتے ہیں کہ قیدی نمبر آٹھ سو چار کو چھڑاؤ نہ یہ کہتے ہیں میاں کے نعرے بجن کے نہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری ماں جو ہے مریم نواز شریف وہ ہمارے لیے سب کچھ کرے گی یہ کہہ رہے ہیں بھائی ہماری روزی روٹی کا مسئلہ ہے یہ ہمارے حقوق ہیں یہ ہمارے مل رہے یہ آپ نے لوگ اسمبلی میں رکھے ہوئے ہیں یہ نشستیں غلط نہیں ہیں جس کی وجہ سے ہماری ریپرزنٹیشن نہیں ہوتی لوگ جو دروازے سے اندر آتے ہیں وہ پھر ہمارے حقوق کی بات نہیں کرتے گلوبز باڈ کاسٹ ڈاکٹر بے کے ساتھ ابھی خدمت میں حاضر ہیں جی السلام علیکم آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اور آواز شاید تھوڑی مختلف دکھائی دے رہی ہو سنائی دے رہی ہو اس کی وجہ یہ ہے کہ آئی ایم کر لیکن جو رابطہ ہے میں نے سوچا وہ ٹوٹنا نہیں چاہیے تو کچھ ایک میں ایک شفٹمنٹ کیا ہے چند ہفتوں کے لیے یہ معاملہ ہے اس کے بعد ان شاء اللہ تو جناب کچھ ایسے ایونٹس تھے سوچا ان پر بات کرنی ضروری ہے خصوصی طور پر آزاد جموں اور کشمیر میں کچھ معاملات ایسے ہوئے ہیں وہاں پر کچھ احتجاج جاری تھے گزشتہ کچھ روز سے جن کے لیے بڑا ضروری تھا کہ ان پہ روشنی ڈالی جائے ان کا تھوڑا سا تجزیہ کر لیا جائے تو جناب آزاد جموں کشمیر میں شدید احتجاج ہوتے رہے پچھلے کچھ ہفتے میں ایک ہفتے سے زیادہ ہو گیا اس بات کو اور یہ احتجاج جو ہیں یہ عوامی ایکشن کمیٹی کی قیادت میں ہو رہے ہیں یہ نہ صرف معاشی مسائل بلکہ سیاسی اصلاحات اور حقوق کی جنگ بھی ہے اس کو منظم طریقے سے کوشش کریں گے کہ جی کور کر لیں ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹنٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجئے اور اگر آپ یو کے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ پہلے حکمران جماعت کے بارے میں بات کریں گے کون سی ہے اسمبلی کی ساخت کیا ہے عوامی ایکشن کمیٹی کیا ہے اس کی تاریخ کیا ہے اس سے پہلے جو اس کے احتجاج ہوتے رہے وہ کیا ہیں اور ان کا پس منظر کیا ہے اکڑیس نکاتی ایجنڈا ہے اس کے بھی کچھ سیدھا چیدہ نکات ان پہ بات کر لیں گے پھر سالسی کی کوششیں کیا ہوئیں ڈیڈ لاک کیوں ہوا تصادم ہوا ہلاکتیں بھی ہوئیں کچھ اور اب سننے میں آ رہا ہے کہ شاید کوئی ایک حل کی طرف ہم بڑھ ہیں پیش رفت ہوئی ہے تو آئیے اس پر ذرا تفصیل سے گفتگو کر لیتے ہیں سب سے پہلے کہ ہزار جموں کشمیر کی جو قانون ساز اسمبلی ہے اس میں کل نشستیں گے تو جناب اس میں ترپن نشستیں ہیں ان میں سے کیالیس عام نشستیں ہیں پانچ خواتین کی ہیں ان کے لیے مخصوص ہیں دو علماء کے لیے ہیں پانچ ٹیکنوکریٹس کے لیے ہیں اس کے علاوہ تاریخی وجوہات کی بنا پر سن انیس سو سینتالیس کی تقسیم اور انیس سو پینسٹھ کی جنگ کے دوران بھارتی کشمیر سے ہجرت کر کے آئے ہوئے جو کچھ افراد ہیں ان کے لیے بارہ نشستیں ان کشمیری مجاہد مہاجرین کے لیے مختص کر دی گئی ہے اب یہ بارہ نشستیں تقریباً اگر دیکھا جائے تو اسمبلی کی کل نشستوں کا تقریباً تیئیس فیصد بن جاتی ہیں جو یہ جو احتجاج کر رہے تھے لوگ ان کے لیے ایک بہت بڑا تنازع تھا جو مظاہرین تھے جو احتجاج کر رہے ہیں وہ کہہ رہے تھے بھائی یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے آئی آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ معاملہ کیا ہے اب حکمران جماعت کی بات کریں تو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت میں یہ چلنے والی مخلوط حکومت ہے یہ حکومت جولائی دوزار بائیس کو اقتدار میں آئی جب دوزار اکیس کے انتخابات میں پی ایم ایل ایم نے چھپیس آنشست نے جیت کر اکثریت حاصل کی موجودہ وزیراعظم اعظم چودھری الحق ہیں جو پی ایم ایل این سے وابستہ ہیں یہ حکومت وفاقی سطح پر بھی پی ایم ایل ایم کی حامی ہے کیونکہ اسی جماعت سے ہے اور یہ شباز شریف کی قیادت میں پورا یقین رکھتی ہے تاہم یہ حکومت مسلسل تنقید کی زد میں رہی ہے کیونکہ عوامی جو عوام ہے وہ معاشی بحران بجلی کی مہنگائی اور سیاسی مداخلت کے خلاف آواز اٹھا رہی ہے معاملہ کچھ ہوا ہے کہ جی جو وفاق ہے اس کی طرف سے تین سو دس ارب روپے کا بجٹ ملتا ہے جس میں ایک سو ستاون ارب سبسڈی کی صورت میں ہے اور ٹیکس جو ہیں وہ اس کا دوہرا پور جباب پر پڑ رہا ہے تو یہ حکمرانی کی جو بنیاد بنیادیں ہیں یہی احتجاج کی جڑ ہیں تو آئیے دیکھتے ہیں کہ احتجاج کو کس طریقے سے یہ چیزیں ہوا دے رہی ہیں اور کس طریقے سے انسیگیٹ کر رہی ہیں عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے یہ کب قائم ہوئی پہلے اس پہ بھی ایک نظر ڈال لیتے ہیں یہ یہ وہ لوگ ہیں ہیں جو یہ کھڑے ہوئے میں ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہمارے حقوق چاہیے ہیں. आ, جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اسے مکمل طور پر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی یعنی جے کے جے اے اے سی کہا جاتا ہے ایک سول سوسائٹی اتحاد ہے جو دو تئیس کے آخر میں تشکیل پایا اس کی بنیاد مئی دو ہزار کے احتجاج سے پڑی جب معاشی مسائل پر عوامی سطح پر تحریک شروع ہوئی یہ کمیٹی مختلف سیاسی سماجی اور تجارتی گروپوں کا اتحاد ہے جو غیر جانبدارانہ طور پر حقوق کی بات کرتی ہے اس کی تشکیل کا مقصد وفاقی اور مقامی حکومتوں سے معاشی اور سیاسی اصلاحات کا مطالبہ کرنا تھا قیادت کی بات کریں تو مرکزی رہنما شوکت نواز میر ہیں جو میر پور کے ان کا تعلق ہے اور وکیل ہیں دیگر دلیدی اراکین میں ایڈوکیٹ انجم علی ہیں انجم زبان چودھری ہیں اور امجد علی خان شامل ہیں شوکت نواز میر نے بئی دوزار چوبیس کے احتجاج میں کلیدی کردار ادا کیا اور آج بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم کسی ادارے یا نظریے کے خلاف نہیں ہیں صرف عوام کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں کمیٹی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ کسی ایک سیاسی جماعت کے ساتھ وابستہ نہیں ہے نہ ہی اس کے لیے بات کر رہی ہے نہ ہی ان کا کوئی سیاسی اس طرح کا ایجنڈا ہے شوکت نواز میر ہے ان کی قیادت میں کمیٹی نے ہمیشہ پر ام احتجاج پر زور دیا ہے اور ان کی تقاریر میں وفاق اور اداروں کا احترام جھلکتا ہے یہ کمیٹی کشمیر کی سول سوسائٹی کی نمائندگی کرتی ہے جو مالی سماجی اور سیاسی حقوق کی بات کرتی ہے بغیر کسی سیاسی وابستگی کے یا کسی ہڈن ایجنڈا کے عوامی ایکشن کمیٹی نے جو پچھلے احتجاج کیے وہ کور کی آئی ہے اس پہ بھی نظر ڈال لیتے ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کی تاریخ جو ہے وہ احتجاج سے بھری پڑی ہے پہلا بڑا احتجاج نومبر دو میں ہوا جب بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور گیس کی قلت کے خلاف مظاہرے ہوئے یہ احتجاج متعدد علاقوں میں پھیلے جن میں آباد میر پور اور رابلا کوٹ شامل تھے کمیٹی نے سڑکیں بلاک کی اور وفاق سے سبسڈی کا مطالبہ کیا اس احتجاج نے حکومت کو مجبور کیا کہ وہ فوری اقدامات اٹھائے مگر مکمل حل نہ ملا اس کے بعد مئی دو چوبیس کا احتجاج سب سے شدید تھا آٹھ مئی سے شروع ہو کر چھے دن تک جاری رہا جس میں گندوں کی قیمتیں بجلی کی مہنگائی اور پانی کی تقسیم کے مسائل ان کے اوپر یہ احتجاج ہوا تھا اور یہ جو مظاہرین تھے یہ جو پروٹیسٹرز تھے انہوں نے شٹر ڈاؤن کیے ویل جام کیے اور لاک ڈاؤن کیا پولیس اور پیراملٹری فورسز نے لاٹھی چارج کیا آنسو گیس فائرنگ کی جس میں تین شہری اور ایک پولیس اہلکار ہلاک بھی ہوئے اٹھتر پولیس اور نبے احتجاج کرنے والے جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے حکومت نے تراسی ملین ڈالر یعنی کہ تیئیس ارب روپے کی سبسڈی کا اعلان کیا جس سے احتجاج رک گیا لیکن باتوں کی تکمیل نہ ہونے کے باعث عدم اعتماد ہے اس دفعہ وہ پچھلی دفعہ سے زیادہ ہے یہ جتنے بھی احتجاج ہوئے ان کی خاصیت یہ تھی کہ یہ پر امن احتجاج کے طور پر شروع ہوئے سب کے ساتھ مگر حکومتی رد عمل سے تشدد اس میں شامل ہو گیا کمیٹی نے ہمیشہ کہا کہ ہم حقوق کے لیے نکلے ہیں اور کسی اقتدار کے لیے نہیں نکلے یہ پچھلے احتجاج موجودہ جو احتجاج ہے پچھلے احتجاج انہوں نے ہی اس احتجاج کی بنیاد رکھی ہے اور ان سے سبق یہ ملا ہے کہ آرزی مستقل حل نہیں ہوتی اور نومبر دو ہزار تیئیس کے احتجاج میں بھی کمیٹی نے سیاسی اصلاحات کا مطالبہ کیا تھا جو آج تک ادھورا ہے اب اس احتجاج کا پس منظر کیا ہے کب شروع ہوا اس پہ بھی نظر ڈال لیتے ہیں موجودہ احتجاج جو ہے اس کی جڑیں معاشی بہران میں سیاسی مداخلت میں اور وفاقی غفلت میں ہے کے کا بجٹ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تین سو دس ارب ڈالر ہے ایک سو ترپن ارب مقامی ریونیو اور ایک سو ستاون ارب وفاقی سبسڈی مگر دوہری ٹیکسنگ ہے بجلی کی بیس سے تیس یونٹ جو ہیں وہ کہتے ہیں جناب لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اس کا وہ کہتے ہیں کہ جی حل نکالیے ہمیں کچھ یونٹس فری کیجیے ہمیں پیسے اس, کے, اس کی قیمت جو ہے وہ سستی ہونی چاہیے گندم کی وہ اس کے ریٹ کے اوپر ان کی وہ ہے وہ کہتے ہیں بہت مہنگی ہے پھر یہ جو ایلیٹلیجز ہیں وزراء کے پاس مراعات ہیں بڑی, بڑی بڑی بنگلے ان کو ملے ہوئے ہیں گاڑیاں ملی ہوئی ہیں باہر کے دورے ہیں آنا جانا اسلام آباد میں ان کے پاس گیسٹ رومز ہیں گھر ہیں تو وہ کہتے ہیں جناب کہ یہ جو ہے نا دس از ناٹ on یہ ہمارے پیسے سے ہو رہا ہے ان کے اوپر یہ نہیں ہے ہوگا کہ یہ ڈالوں میں پھریں ان کی اتنی بڑی بڑی موٹر گیٹس چلیں اور ان کو آپ اتنا زیادہ نواز رہے ہیں اتنی مراحت دے رہے ہیں دس از ناٹ رائٹ یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے اس کے بعد اگلا جو نقطہ ہے وہ اس سے بھی زیادہ آتا وہ کہتے ہیں یہ کہ جو بارہ ریفیوجیز کی نشستیں ہیں اسمبلی میں یہ ربڑ کی مورے ہیں اسی لیے میں نے آپ کو شروع میں اس کا تذکرہ کیا تھا تاکہ آپ کو اس کا کانٹیکٹ سمجھ میں آ جائے تو یہ جو بارہ ریفیوجی نشستیں ہیں جو سینتالیس اور پینسٹھ کے بعد ہجرت کرنے والوں کو ان میں دینی گئی ہیں وہ کہتے ہیں یہ کہ جناب ربڑ اسٹیمپس یہ ربڑ کی موہرے ہیں اور جو مقامی نمائندگی کو کمزور کرتی ہیں تو ان اس پس منظر میں احتجاج شروع ہوا نو ستمبر دوزار پچیس کو اے جے کے ہائی کورٹ میں ایک دائر کی گئی جس میں کمیٹی پر الزام لگایا گیا کہ جی یہ سڑکیں بلاک کر کے شہری حقوق چھین رہے ہیں اور عدالت نے ستمبر کو فیصلہ دیا کہ پر امن احتجاج روکا نہیں جا سکتا جو کمیٹی کے حق میں چلا گیا انتیس ستمبر کو شٹر ڈاؤن اور لاک ڈاؤن کا اعلان ہوا جو مئی دوزار چوبیس کی طرح کے تھا یہ احتجاج وفاقی وزیر اعظم شہباز شریف کے جب جا رہے تھے وہ یونائٹ نیشنز لندن اور امریکہ میں یونائٹ نیشنز کے اس میں وہاں پر شروع ہوا اور یہ اعتماد کی کمی کی وجہ سے لوگ کہتے رہے کہ ذرا روک جائیں گے وہ لیکن ٹرسٹ تھا وہ نہیں ہوا کیونکہ مئی دوزار چوبیس کے وعدے پورے نہیں ہوئے تھے پھر مہنگائی کی شرح جو ہے وہ پچیس فیصد سے زیادہ ہے عام آدمی کی کمر ٹوٹ گئی ہے یہ احتجاج دراصل کشمیر کی سیول سوسائٹی کی آواز ہے جو پاکستان کی ریاست یہ کسی ادارے کے خلاف نہیں ہے بلکہ اپنے معاشی اور سیاسی اور معاشرتی حقوق کے لیے ہے عوامی ایکشن کمیٹی کے جی اڑتیس نکاتی ایجنڈا ہے وہ کیا ہے آئیے بہت پورا تو نہیں لیکن میں آپ کو تھوڑا تھوڑا ایکسپلین کر دیتا ہوں کمیٹی کا اڑتیس نکاتی چارٹر ہے وہ بڑا جامع ہے جو معاشی سیاسی سماجی اصلاحات کا مطالبہ کرتا ہے اس میں اہم نکات کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر دوں تو یہ ایسے ہے کہ پہلے بارہ نکات ہیں وہ سیاسی اصلاحات پہ ہیں جس میں بارہ ریفیوجی نشستیں جو ہیں انہوں نے کہا یہ ختم کیجیے جو اسمبلی کو پچیس فیصد اوور آل اس کی سیٹس بنتی ہیں نشستیں بنتی ہیں اس کو کنٹرول کرتی ہے انہوں نے کہا اسمبلی میں شفافیت ہو کرپشن کے الزام زدار کان کے خلاف مقدمات درج ہونے چاہیے سیاسی خود مختاری ملنی چاہیے یہ مطالبہ مقامی نمائندگی کو مضبوط کرنے کا ہے جو آئین کے مطابق ہے تیرہ سے بیس جو ہے وہ معاشی مطالبات ہیں کہ جی یہ ان کو جو پریویلیجز ہیں وہ ختم کرنے چاہیے ان کی جیپیں ہیں فورن ٹورز ہیں پروٹوکول ہے اسلام آباد میں ان کو گیسٹ رومس دیے ہوئے ہیں گھر دیے ہوئے ہیں یہ سبسڈی ہے یہ سارا کچھ ان کو بند کیا جائے پھر وہ کہتے ہیں ہمیں بجلی پر سبسڈی دیں پھر وہ کہتے ہیں گندوں کی قیمتیں کم کریں پھر وہ کہتے ہیں کم از کم اجرت جو ہے وہ نافذ کیجیے ٹیکس سسٹم میں یہ جو دوہرا بوجھ ہے اس کو ختم کیجیے اور یہ وہ مطالبات ہیں جو عوام کی روزمرہ زندگی کو آسان بنانے کے لیے ان کے اوپر معاشی دباؤ کو کم کرنے کے لیے ہیں. پھر اکیس سے ماں جو ہے وہ سماجی حقوق پہ بات کرتا ہے صحت پر تعلیم مفت ہونی چاہیے صحت کا جو علاج ہے وہ مفت ہونا چاہیے اس کو معیاری بنانا چاہیے خواتین کو بااختیار بنانے کے پروگرام سے بات کی جو بہت خوش آئند ہے پانی اور زمین کی منصفانہ تقسیم پر بات کی گئی ہے ڈیم متاثرین کو منصفانہ معاوضے کی بات کی گئی ہے سڑکوں کی مرمت کی بات کی گئی ہے پانی کی تقسیم کا مطالبہ کیا گیا ہے ماحولیاتی انصاف کی بات کی ہے جبکہ خواتین کو با اختیار بنانا اور جنسی مساوات کو یقینی بنانے کی بھی بات کی گئی ہے اس کے بعد انتیس سے اڑتیس جو ہے نکات وہ شفافیت اور ترقی کے بارے میں کہ زمین کا قبضہ روکیے روزگار کے مواقع بڑھائیے ہائیڈل پاور پر روائلٹی دیجیے کرپشن مخالف ادارے مضبوط کریں یوٹیلیٹیز میں شفافیت لے کے آئیں یہ ایجنڈا کوئی پارٹی ایجنڈا نہیں ہے عوام کا ایجنڈا ہے مثال کے طور پر زمین پہ قبضے روکنے کا مطالبہ غریبوں کی حفاظت کے لیے تعلیم اور صحت کے مطالبات بنیادی انسانی حقوق کے ہیں آ, پھر کمیٹی کہتی ہے کہ یہ حقوق ہیں نہ کہ آ, یہ کوئی ہم آپ سے کوئی لڑ نہیں رہے کوئی ایسی چیز نہیں مانگ رہے کہ ہم آپ سے مانگ رہے ہیں یہ نکات پاکستان کی دیگر تحریکوں سے بہت مختلف ہے اور ان کی تکمیل سے اے جے کے کی معیشت مستحکم ہوگی احتجاج کی شدت کیسے ہوئی کس طرح سے یہ بڑھے یہ بھی تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ احتجاج پر شروع ہوئے 29 ستمبر کو مظفر آباد کے لال چوک میں پانچ ہزار افراد کی جو ریلی تھی اس پر جو ان کی وہ ہے مسلم کانفرنس ہے جو ان کی رائیول جماعت ہے وہ اس کی اس نے بھی کہا جی وہ پر مارچ کر رہے ہیں پھر لیکن صادم ہو گیا دونوں طرف سے پتھرا ہوا مبینہ فائرنگ ہوئی کمیٹی الزام لگاتی ہے انہوں نے پہلے فائر کیا وہ کہتے ہیں انہوں نے پہلے فائر کیا جبکہ دوسری طرف یہی احتجاج اس طریقے سے چلتا رہا اس سے پہ الزامات لگتے رہے تیس ستمبر کو راولہ کورٹ میں اور پھر بھیمبھر میں یہ پھیل گئے آ, انٹرنیٹ بلاک ہو گیا موبائل سروسز معطل ہو گئیں معلومات کی تصدیق جو ہے وہ مشکل ہو گئی پولیس نے ایک ہزار آ, نفری جو ہے اسلام آباد سے مگائی چار ہزار سے پانچ ہزار اہلکار طلب کیے گئے پہلی اکتوبر کو نیلم برج پر ایک شدید جھڑپیں ہوئی وہاں پر جہاں فائرنگ سے ہلاکتے بھی ہوئی ہیں تشدد کی وجہ یہی ہے اعتماد کی کمی ہے مذاکرات کی ناکامی ہے اور دونوں پارٹیز آمنے سامنے آ کر وہ پھر نعرے بازی ہوتی ہے اور کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے جہاں اتنے لوگ ہوں ایک چنگاری لگے تو آگ لگ جاتی ہے بہرحال جی یہ ابھی تک کی ساری جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ اس طریقے سے معاملات بڑھتے رہے ہیں اب سالسی کی کوششیں کب سے ہو رہی ہیں کون سے مطالبات پر ڈیڈ لاک تھا اور حل کیسے ہل کی طرف شاید بڑھنے کے کوئی امکان ہے یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں سالسی کوششیں اکیس ستمبر سے شروع ہوئیں جب وفاق نے مطالبہ کیا جناب کی بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں تیئیس ستمبر کو وفاقی وزراء امیر مقام اور طارق فضل چودری جو ہیں وہ آباد پہنچے تیرہ گھنٹے مذاکرات ہوئے مگر ناکام رہے حکومت نے نوے فیصد مطالبات ماننے کا دعویٰ کیا پر کلیدی دو کلیدی جو نکتے تھے ان پر ریڈ لاک آ گیا پہلا کہ ریفیوجی نشستیں ختم کرنا حکومت نے کہا کہ یہ تاریخ کی علامت ہے ایسا ختم نہیں ہو سکتا یہ نشستیں انیس سو سینتالیس اور پینسٹھ کی یادگار ہیں مگر احتجاج کرنے والے جو پروٹیسٹرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مقامی ووٹ کو کمزور کرنی ہے دوسرا تھا کہ یہ جو آپ ان کو ایلیٹ پرولیجز ہیں وہ ختم کریں وہ کہتے ہیں جی بذرا کی مراد جیت دفاتر ان کے وہ اخراجات یہ ہم کیسے کم کر سکتے ہیں یہ بیسیکلی دو اس طرح کے معاملات جن پر آ کر یہ کہانی پھنس گئی تھی بہرحال شہباز شریف واپس آئے ہیں اب آ کر نئی کمیٹی بنی ہے اس میں رانا ثناء اللہ ہیں اور سردار یوسف ہیں احسن اقبال ہیں انہوں نے بیٹھ کر پھر دوبارہ مذاکرات کیے ہیں اور تازہ ترین جو ابھی تک اطلاعات آ رہی ہیں اس میں یہ کہ پیش رف جو ہے وہ بہت مثبت طریقے کی ہے تین سے چار اکتوبر دو ہزار پچیس کو وفاقی وزیر جو ہیں ہمارے احسن اقبال صاحب انہوں نے اعلان کیا کہ مذاکرات کا آخری مرحلہ مکمل ہو گیا ہے اور معاہدہ جلد سائن ہو جائے گا عوامی ایکشن کمیٹی کی تجاویز پر اتفاق ہو گیا ہے مہاجرین کی جو بارہ نشستوں کا معاملہ ہے اس پر قانونی ماہرین کی ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس کی رپورٹ کے بعد فیصلہ ہوگا کہ یہ نشستیں ختم کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ قانونی معاملہ ہے جلد بازی جو ہے انہوں نے کہا ہمیں نہیں کرنی چاہیے اس فیصلے کو سب قبول کریں گے جو بھی وہ کمیٹی فیصلہ دے دے گی اگر ان کے حق میں ہوا تو ہم کر لیں گے ہمارے حق میں ہوا تو یہ کر لیں گے پھر یہ کہ کشمیر کی جو نگرانی میں ایک آزاد کمیٹی بنائی جائے گی جو ہر پندرہ دن بعد مطالبات کی عمل درآمد کا جائزہ لے گی جس طرح لاسٹ ٹائم ان کے ساتھ ہوا تو ہونے کہا یہ نہیں ہونا چاہیے آپ اس کا ریویو کریں آفٹر 15 اور احسن اقبال نے کہا کہ جو لوگ مریزی اور عدم استحکام چاہتے تھے وہ ناکام ہو گئے یہ پاکستان اور آزاد کشمیر کے عوام اور جمہوریت کی فتح ہے اور جو سابق وزیراعظم تھے راجہ پرویز اشرف ان کی صدارت میں یہ مذاکرات ہوئے جن میں رانا ثناء اللہ تھے آسن اقبال اور طارق فضل چودری بھی کہتے ہیں کہ شاید وہاں پر موجود تھے ڈیڈ لاک ایسا لگتا ہے کہ جیسے اب ٹوٹ رہا ہے اور پر امن حل کی طرف اشارہ کرتا ہے تو جناب یہ ایک بڑی خوشائد بات ہے کہ معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہونے کی طرف جا رہے ہیں اس میں ایک تھوڑا سا معاملہ کچھ اور تھا کہ حکومت کی طرف سے یہ الزام لگ رہا تھا کہ جناب آپ سڑکوں پر نکل آتے ہیں اور اس کی وجہ سے شٹر ڈاؤن ہوتا ہے پہیا جام ہوتا ہے تو ٹورزم میں اٹھالیس فیصد کمی آ رہی ہے جو ایجے کی کی معیشت کا ایک بہت بڑا حصہ ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ایک سو سٹھ ارب روپے کا ہمیں نقصان ہو چکا ہے جو ٹورزم بتایا کہ اٹھالیس فیصد اس میں کمی اٹھالیس فیصد زیادہ کمی آئی ہے ریسٹورانٹس ہیں ٹیکسی ڈرائیورز ہیں سب لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں وہ کہتے ہیں دوزار چوبیس میں ڈیڑھ ملین سیاح آئے تھے جس سے پچاس ارب کی آمدنی ہوئی تھی اس سال توقع ہے کہ تیس فیصد اس سے کم ہو جائے گا اب آخر میں بہرحال کچھ تجزیہ کروں تو بات کچھ یہ ہے جناب کہ یہ جو احتجاج ہے یہ معاملہ کچھ اس طریقے سے ہے کہ ایک اس طرح کا معاملہ چل رہا ہے جس طرح کہ پاکستان میں اس سے پہلے کسی اور جگہ پر میں نے نہیں دیکھا یہ لوگ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اور بار بار کھڑے ہوئے ہیں یہ کسی ایک نہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھٹو زندہ ہے نہ یہ کہتے ہیں کہ قیدی نمبر آٹھ سو چار کو چھڑاؤ نہ یہ کہتے ہیں میاں کے نعرے بجن گئے نہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری ماں جو ہے مریم نواز شریف وہ ہمارے لیے سب کچھ کرے گی یہ کہہ رہے ہیں بھائی ہماری روزی روٹی کا مسئلہ ہے یہ ہمارے حقوق بنتے ہیں یہ ہمارے ہم رائٹس ہی مل رہے ہیں یہ آپ نے لوگ اسمبلی میں رکھے ہوئے ہیں یہ نشستیں غلط نہیں ہیں جس کی وجہ سے ہماری ریپریزنٹیشن نہیں ہوتی لوگ چور دروازے سے اندر آتے ہیں وہ پھر ہمارے حقوق کی بات نہیں کرتے جو کرپٹ ہیں ہم کو سزا دیں ہمارے یہ یہ حقوق بنتے ہیں یہ ہمارے پورے کریں تاکہ ہماری زندگی بہتر ہو ہمارے بچوں کی زندگی بہتر ہو یہ جو معاشی دباؤ ہے یہ ختم ہو ہمارے اوپر ہماری سیاسی اصلاحات کریں معاشرتی اصلاحات کریں ہمیں انصاف دیں بڑا کلیئر ٹو دا پوائنٹ ایجنڈا ہے جی اس کو بہت سے جو لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان سے ہمارے صحافی جو بسونس رکھتے ہیں وہ اس کو ایسے پٹرے کرنے کوش کوشش کر رہے تھے کہ جی یہ تو ہوئے ہوئے اداروں کی بات ہو رہی تھی کہ فلانا اتنا بیٹھا ہے ادارے کے ساتھ ایجنڈا ہندوستان میں بڑا شور مچا تھا جی یہ ہو گیا یہ دیکھیں برتیاں جا رہی ہیں وہ جا رہی ہیں ہندوستان کو تو اللہ موقع دے بہرحال لیکن معاملہ کچھ ہوئے جرآب کے دس از نتھنگ وچ از پولیٹیکل اٹ از نتھنگ اگینسٹ اینی پولیٹیکل پارٹی اور انسٹیٹیوشن یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ صرف اور صرف ان کے اپنے حقوق کے لیے ہو رہا ہے ایک رائٹ ہے ان کا وہ احتجاج کر رہے ہیں اور یہ معاملہ تھوڑا سا اس میں تشدد آیا ہے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ تشدد آیا لیکن وہ چیزیں اب حل کی طرف بڑھ رہی ہیں اور امید ہے کہ بہت جلد یہ معاملہ حل ہو جائے گا اور یہ بہت ہی خوشائن بات ہے بہت ہی خوشائن بات ہے کہ یہ معاملہ حل کی طرف جا رہا ہے اور آئی ہوپ میری یہ خواہش ہے کہ اللہ کرے کہ جو ہمارے وزراء ہیں اور جو وفاقی حکومت ہے اس دفعہ ان کا جو اعتماد ہے اس کو ٹھیس نہ پہنچائے تو یہ جناب ایک رن ڈاؤن تھا میں نے کہا آپ تک پہنچا دوں امید ہے ہاں کو پسند آئے ہوگا اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کوئی آپ نے اس بارے میں بات کرنی ہے کوئی اپنا کومنٹ دینا ہے تو مجھے ضرور بھیجئے اپنا بہت خیال رکھیے گا شکریہ